السلام علیکم، ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر۔ مزیدار پروگرام آپ انجوائے کر رہے ہوں گے، میرا پروگرام ایک سوال ڈاکٹر اجمل ملک کے ساتھ۔ اور آج جو میرا سوال ہے اس کا جواب ایک مرتبہ پھر آفرین پری جی، ہماری تھیٹر کی سپر اسٹار، تھیٹر فلم تنویر، وہ میرے سوال کا جواب دیں گی۔ جی آپ دیکھیے، کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ تنگ تو آ گئی ہوں گی آپ کی، ہر ہفتے نواں سوال۔ سچا میں پہلے تو یہ سوچ رہی ہوں کہ میں تو جو بھی پوچھوں گا، پبلک آپ کو پسند کرتی ہے، آپ سے سوال کیے جائے نا، اب پبلک آپ کا ڈرامہ دیکھتی ہے، ٹی وی پر دیکھتی ہے، فلم دیکھتی ہے، اب یہ باتیں پبلک آپ سے سننا چاہتی ہے جو مطلب میں پبلک بھی سننا چاہتی، آپ سننا چاہتے ہیں، میرے ساتھ ہزاروں لوگ آتے ہیں آپ کو؟ ہاں جی بالکل آتے ہیں، لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ سوال پوچھے تو میسج یہ ساتھ ہے، جی بالکل آپ پبلک پراپرٹی ہیں، ہم پبلک پراپرٹی ہیں۔ سوال ہے میرا آپ سے، پیسہ تو آج کے دور میں ہر بندے کی ضرورت ہے، آپ کو ضرورت ہے؟ گننے کے لوڈ نے پہلے دیا فیصلہ۔ اچھا ضرورت پیسے کی جو ہے نا، وہ حقیقت تو ختم ہوتی ہے، اتنی مہنگائی ہے، وہ سخت ضرورت ہے۔ نہیں بندہ سوچتا رہتا نا، کہتا یار آج کی 2 کروڑ روپے یار چڑھ جائے، اے کام کر لیے شکر ہے، اس تو بعد بھائی سانو نہیں لوٹ، پھر اس تو بعد تیار ہوندا ہے۔ نہیں نہیں یہ تو جتنی مرضی کر لے ختم، کم یہ جو ہمارے جو ان سے ایکسپنس ہوتے ہیں، کپڑے، جوتے، آپ کے تو بہت ہی، یو نو موبائلز اینڈ یو نو لاٹس آف، ہاں جی، تو پھر وہ خرچے تو کرتے ہی ہوتے ہیں، یہ بتائیں نخرے اتنے خرچے، یہ تو بینک نہیں لگتا تو آپ نے، نہیں نخرے وہ والے نہیں، وہ والی ادائیں اور نخرے جو پبلک دیکھنا چاہتی ہے، یہ بتائیں کہ یہ جو پیسہ ہے یہ آتے ہوئے اچھا لگتا ہے یا جاتے ہوئے اچھا لگتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ پرابلم ہے، نہیں میری تو دعا ہے آپ کو اللہ میاں بہت پیسہ دے، میرا اس سے تعلق ہی نہیں ہے کہ پیسہ کس کو کیوں آ رہا ہے، میرا تو یہ سوال ہے کہ پیسہ آتے ہوئے اچھا لگتا ہے یا جاتے ہوئے اچھا لگتا ہے؟ کیا بات ہوئی، کامن سینس کی بات ہے کہ خواہش سچ بولنا چاہیے نا، پیسہ آئی جائے، کسی کی محنت کا ہو تو خود کو بہت اچھا لگتا ہے، اپنی محنت کا ہو تو جاتے ہوئے بہت برا لگتا ہے۔ نہیں بات تو یہ ہے کہ پیسہ آپ کی محنت ہو، پیسہ کسی کی محنت پیسہ آئی جائے اور آتے ہوئے بہت اچھا لگتا ہے، بہت اچھا۔ مجھے یہ بتائیں جب آپ کے پاس پیسہ ہے سکون کی نیند آتی ہے؟ پیسہ ہو تو سکون کی نیند آتی ہے، سب سے پہلے تو اتنا زیادہ نہیں ہے کہ میں کہوں کہ سکون کی نیند نہیں آتی، کیونکہ جب بہت زیادہ پیسہ ہونا تو سکون تب بھی نہیں ہوتا۔ نہیں مطلب پیسہ بہت زیادہ آ جائے سکون اٹھ جاتا ہے، اٹھ جاتا ہے۔ اب میں یہ دیکھتا ہوں بندے کو یہ ٹینشن لگ جاتی ہے کہ میرے پیسے پہ کوئی قابض نہ ہو جائے، کوئی میری زندگی میں ایسا نہ آ جائے، میرے گھر والے نہ مجھ سے چھین لیں، مجھے ہی نہ کچھ کر دیں، کبھی اس کے پیسے پہ قابض، زیادہ پیسہ بھی آپ کے لیے نقصان ہے۔ بالکل صحیح ہے، پیسہ میں نے دیکھا ہے کروڑ پتی لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے، وہ رات کو اتنی اتنی گولیاں کھا کر سوتے ہیں، ان کو نیند نہیں، بالکل نہیں، پیسہ آپ کو اتنا اچھا لگتا ہے کہ آپ کو گولی کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ایگزیکٹلی، وہی آپ کو مرڈر کر دے، ٹینشن مرڈر کر دیتی ہے۔ مطلب یہ کہ کئی خواتین ڈاکٹر صاحب ہماری شعبے سے ریلیٹڈ آپ کہہ لیں کہ مطلب اس چیز سے بھی ڈسٹرب رہتی ہے، کیونکہ ہم لوگ بلیو نہیں کر پاتے، یقین نہیں کر پاتے، ہمیں یہی نہیں پتا ہوتا کہ ہمارا اپنا کون ہوگا اور پرایا کون ہوگا، اس میں آپ کے ریلیٹیوز بھی شامل ہے، اس میں آپ کے اپنے رشتے بھی شامل ہیں، آپ کے عزیز و اقارب بھی شامل ہے، یعنی کہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ بہت زیادہ ہو تو نہ آپ کی زندگی میں سکون ہوتا ہے، اور بہت کم ہو تو نہ ہی پیسہ، مطلب اتنا ہونا چاہیے کہ آپ کی ضرورت کے مطابق، جس آپ ضرورت کے مطابق، آپ کی خواہشات، ہاں جی نارمل، میری اپنی پرسنلی بھی نا ڈاکٹر صاحب اللہ تعالیٰ سے بھی یہی دعا ہے کہ بھائی جو ضرورت کے مطابق جو میرے لیے بہتر ہو اتنا ہونا چاہیے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں پھر پیسہ آپ نے اکٹھا کر لیا، جوڑ لیا، کس نے کہا؟ نہیں ہے نہ کرو، پیسہ 500 روپے پہلے بندے سے دینا، دسا بھی کتنے کیا کہ پیسہ جوڑ لیتا ہے؟ ہاں دسو
मुझे बहुत खुशी होती है कि जैसे हम मेहनत करते हैं हमारे जो मेहनत के पैसे हमें जब मिलते हैं इसी तरह जो हमारे साथ मेहनत करे होते हैं उसी तरह जब उनको उनकी मेहनत मिलती है तो जो खुशी उनके चेहरे पर होती है वो खुशी देखकर मुझे बहुत अच्छा नहीं नहीं कोई हमें विंगा जाए मुंह बड़ा किया फ्री नहीं प्रॉब्लम है ये वो पैसा लेके बाद में पता चला उसने झूठ बोला है नहीं वो डॉक्टर साहब उनकी उतनी अमाउंट नहीं होती यानी कि उनकी इतनी वो नहीं होती कि वो ले भी जाए ना एक बात है ले भी जाए तो वो दुखता हां दुखता नहीं है जी हां पूछ रहे पर्स में 50,000 है सुबह आपने बिजली का बिल जमा कराया 41,000 आया इस दफा सीरियसली बिल इतने ही आ रहे हैं तो एसी भी नहीं चल रहा डॉक्टर फिर भी इतने आ रहे हैं ये सवाल तो करें ना बिल लगे गवर्नमेंट की वो ये कहलाता प्रोग्राम गवर्नमेंट की नजर में चल रहा है एसी नहीं भी चल रहा तो चल रहा है तो आप घर पहुंची हैं सुबह बिल जमा कराना उसे पता लगे 15 पुराने आए बैठे हैं वो 50,000 अचानक उन पर खर्च करने पड़ गया तो वो खुशी होगी या तकलीफ खुशी होगी उसकी वजह ये है कि मुझे ये पता है कि जो मेहमान है वो अल्लाह ताला की रहमत होता है और ये भी मुझे पता है कि अल्लाह ताला देतों को देता है यानी कि जो शख्स देता है तो अल्लाह ताला भी उसको देता है कि मैंने इसको देना है तो इसने आगे देना है बेशक लिहाजा मुझे खुशी होती है नाज़रीन ऐसा है कि आफरीन जी की एंट्री आने वाली है और ड्रामा मेरा अपना है किसी और का ड्रामा होता मैं अभी आफरीन को तो ये बिल्कुल भी मेरा वो वेट नहीं करते तो अभी हम 5 मिनट लेट हो चुके हैं इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी इनके किसी डिफरेंट से क्वेश्चन के साथ थैंक यू अल्लाह हाफिज़